अस्सलाम वालेकुम विज़डम फैमिली। मेरा नाम सलमान फैज़ है। जैसा कि आपको मालूम है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। और इस हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह आज हम लोग बहुत खुशनसीब हैं कि हमारे साथ डॉक्टर रेहान अहमद यूसुफ़ी साहब जो हैं वो मौजूद हैं। और मैं ये जो वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, बेसिकली ये हमारी हर फ्राइडे को जो लाइव ज़ूम क्लास होती है, उसमें हमने डॉक्टर रेहान अहमद यूसुफ़ी साहब को दावत दी थी। जैसा कि आपको मालूम है कि उन्होंने सूरह बकरा के इख्तिताम पर भी हमारी रहनुमाई फ़रमाई थी। और साथ ही साथ अब अल्हम्दुलिल्लाह आपको मालूम है, जैसा कि सूरह आल इमरान का इख्तिताम हुआ है, तो उस पे भी उन्होंने आके अपने हमारे साथ शफ़क़त का मुज़ाहरा किया और हमें जो है वो काफ़ी अपने कीमती वक़्त में से उन्होंने टाइम दिया। तो आज की ये वीडियो जो है बेसिकली इसका मकसद आपके साथ ये है कि वो तमाम हमारे पार्टिसिपेंट जो हमारे इस कोर्स में हमारे साथ चल रहे हैं, उनकी शेयरिंग और उनके व्यूज़ से आप फ़ायदा उठा सकें और आप लोग भी इस कोर्स का हिस्सा बन सकें। तो हम चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो आप सबको बेहद बेहिसाब मुबारकबाद। अल्लाह ताला की बहुत बड़ी इनायत, बड़ा फ़ज़ल, बड़ा करम है कि आप लोग कुरान मजीद को समझ के पढ़ रहे हैं। और सलमान साहब बहुत ज़्यादा मेरी तरफ से शुक्रिया और मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। बहुत बड़ा इन्होंने स्टेप उठाया है और हिम्मत की, और बाकी लोग फिर उन्होंने साथ दिया। और जितने भी माविनीन हैं, अल्लाह ताला उन सबको भी बेहतरीन अजर दे। इसलिए आमीन। कि हुज़ूर ने ये बात फरमाई है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु। में से बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान मजीद सीखें और सिखाएं। कुरान मजीद सीखना असल में यही है कि आदमी कुरान मजीद की बात समझ ले। और हमारे यहाँ चूँकि अरबी ज़बान से आमतौर पर वाक़फ़ियत नहीं है, इसलिए कुरान मजीद को तर्जुमे से समझना एक बहुत बड़ा मसला रहता है। और ऐसे में अगर कोई इज्तिमाई एफ़र्ट कर ली जाए तो उससे थोड़ा सा मोटिवेशन रहता है, लोगों को हिम्मत रहती है, हौसला रहता है, और एक मकसद सामने रहता है, एक पाबंदी रहती है। जैसे माशाल्लाह आप लोगों ने कुरान मजीद की जो एक बहुत बड़ी सूरत है, सूरह आले इमरान, गोया कि ये आपने उसे को ना सिर्फ ख़त्म किया है, बल्कि कुरान मजीद की तरतीब के लिहाज से अगर देखें तो आप तकरीबन कुरान मजीद का छठा हिस्सा कम बेश समझ के पढ़ चुके हैं। ये इस पहलू से बहुत बड़ी अचीवमेंट है, और मैं आप सबको एक दफ़ा फिर इस पे मुबारकबाद देता हूँ। ये कोर्स जब शुरू हुआ होगा, मेरा ख्याल ये कई महीने तो शायद इस पे गुजर चुके हैं, और इसका कभी आगाज़ हुआ होगा, याद है सूरह बकरा के अख्ताम पर भी मैं हाज़िर हुआ था, उस बात पे भी कई महीने गुजर चुके हैं। तो ये 2-4 गुज़ारिशात थी जो मुख्तसर वक्त में मैंने आपकी खिदमत में कर दी। अल्लाह ताला से दुआ है कि मुझे भी अमल करने की तौफ़ीक दे, आपको भी अमल करने की तौफ़ीक दे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और दूसरा मैं अपने तमाम पार्टिसिपेंट्स से, क्योंकि सर के पास फिर 10 बजे उन्हें जाना है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि 5 मिनट में अगर आप लोगों में से कुछ लोग अपनी कुछ शेयरिंग करना चाहते हैं, तो बस आप लोग कर लें, ताकि आप लोगों को सर को भी अंदाज़ा हो कि माशाल्लाह अब ये जो हमारा सफ़र है, इस सफ़र में लोगों के अंदर क्या तब्दीली आ रही है, किस तरह से लोग माशाल्लाह कुरान जो है वो उसको समझ कर पढ़ने के काबिल हो चुके हैं। तो आप में से अगर कोई लोग हैं, तो वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं प्लीज़। जी, मैं करती हूँ। माशाल्लाह सर, जैसा हमारे क्लास में इस वक़्त स्टूडेंट्स जो हैं, इस वक़्त इंडिया से भी बैठे हुए हैं, यूके से भी मौजूद हैं, कई ममालिक से माशाल्लाह लोग जो हैं वो इस कोर्स से इस्तिफ़ादा हासिल कर रहे हैं। तो हमारे पास बहुत शॉर्ट टाइम है, आप बहुत शॉर्ट सी प्लीज़ अपनी-अपनी शेयरिंग्स जो हैं अगर करें। जी, ये सलमान बेटे के मुतालिक मैंने एक बात करनी है, जो मैंने इनको देखा है कि माशाल्लाह माशाल्लाह हम बहुत अच्छी तरह पढ़ रहे हैं। तफ़सीर में ये बहुत डिटेल में हमें बताते हैं और हर पहलू को बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन करते हैं। फिर हमें सलमान कोई भाई डाउट नहीं रहता। सलमान साहब के मुतालिक की बात कर रहे हैं। ख़ुसूसी इन्होंने तफ़सीर की थी आल इमरान की आखिरी 2 आयत की, जो रेहानी बेटे मैं अल्फ़ाज़ में बता नहीं सकती, इतने अहसन तरीके से इन्होंने तफ़सीर की थी कि वो हमारे दिल में जाके तो खुभ गई थी इनकी तफ़सीर। बहुत अच्छी, बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत अच्छी बहुत तरीके से माशाल्लाह हमें मेहनत कर लेके रहे हैं जा रहे हैं सलमान भाई। और हम हमारे साथ-साथ चल रहे हैं और बहुत अल्लाह नहीं जी, अच्छे मुबारक माशाल्लाह तरीके ये से तो पढ़ा रहे पूरी हैं। ज़िंदगी इन्होंने अपनी लगा दी है। बहुत छोटी एज जी, से जी। इस सारे काम में ये लगे हुए हैं। अल्लाह ताला इनको जी, जज़ाए जी। खैर दे, इनको आमीन, आमीन आमीन। तालीम की बहुत जो दुआएँ मसाइल हैं हैं इनके अल्लाह ताला लिए हर भी। फरमाए, इन्हें आसानियाँ दे, अपने फज़ल व करम से नवाज़े, आमीन जी, हमारी दिली दुआएं इनके साथ। आमीन। जी, बिल्कुल। जी, बिल्कुल सही। और बहुत अस्सलाम अच्छा वालेकुम। पढ़ा रहे हैं, बहुत और मेहनत बहुत कर रहे हैं। सबसे बड़ी बात ये है सलमान भाई की कि ये जो हैं बहुत पंक्चुअल हैं और ये रिमाइंडर डालते हैं, जिस तरह से हमें याद दिलाते रहते हैं। फ्राइडे के दिन जो है वो स्पेशली हमें सुबह से ही पता चल जाता है कि हाँ, आज हमारी क्लास होनी है, कोई ना कोई मैसेज और कोई वो, और उसके बाद जो है मतलब पूरे वीक हमें इस चीज़ को वो करते रहते हैं और इतना इंटरेस्ट हो गया है कि अगर हम सुना भी नहीं पाते हैं तो लेकिन सुनते ज़रूर हैं और कोशिश करते हैं कि इनको याद करें। एक फैक्टर है जी जिसकी वजह से माशाल्लाह, थोड़ा-सा जितनी याद करने में जज़्बे से काम कर रहे हैं, और सच्ची बात है शयातीन चूँकि इस राह पे बैठे हुए हैं, तो जो भी काम करने वाला है माशाल्लाह, सलमान ने बिल्कुल हाईली कमिटमेंट का मुज़ाहिरा किया है। मुझे बड़ी खुशी जी, होती है। जी।
اور اسی بالکل کمٹمنٹ کے لوگ جو ہے کوئی کام بھی کر سکتے ہیں. جی الحمدللہ اللہ میاں انہیں کامیاب کرے اور ان کے ساتھ ہم سب کو بھی آمین جس راستے پر چلا رہے ہیں یہ ہمیں بھی کامیاب کرے اس راستے پر اور ہمارے بچوں کو بھی کامیاب کرے. آمین. اور آمین ہمیں عمل آمین کرنے کی توفیق دے بس اللہ پاک. آمین تو آمین. آپ میں سے باقی لوگ اگر اپنی کوئی شیئرنگ کنٹینیو کرنا چاہ رہے ہیں ویسے اس کلاس کے حوالے سے، کیونکہ ہماری یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے اور یوٹیوب پہ میں نے اس کو اپلوڈ بھی کرنا ہے، تو اس سے یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگوں کو، باقی جو نئے آنے والے لوگ ہیں ان کو ایک موٹیویشن ہو جائے گی. تو آپ لوگ اپنا ایک چھوٹے سے اس میں اگر ایک اپنا سفر جو آپ نے اب تک ماشاء اللہ سورہ آل عمران تک، کیونکہ ظاہری بات ہے تقریباً ہمیں اس وقت اراؤنڈ 1.25 سال سے اوپر کا ٹائم ہو چکا ہے، تو آپ لوگ صرف 2-3 منٹ 4 منٹ کے اندر اگر کچھ اور بات کرنا چاہیں. وہ یہ کہنا تھا کہ آپ تو شروع میں کہہ رہے تھے کہ آپ فیڈ بیک دیں، تو میری فیڈ بیک ذرا ایسی تھی کہ میں نے کہا میں ذرا بعد میں دوں گی، کہ میں اپنی امی کے ساتھ آج کام ختم کر کے ان کو نہلا دھلا کے آ رہی ہوں، تو ان پہ روب جمانے کے لیے کہہ رہی ہوں امی آج میں جا رہی ہوں دوسرا سپارہ بغیر ترجمے کے سنانے کے لیے. میں نے ترجمہ مطلب لکھا ہوا نہیں، بغیر دیکھے سنانے کے لیے، عربی پڑھ کے اس کو سنانے کے لیے جا رہی ہوں. تو امی بڑی امپریس ہوئیں گے. اچھا، میں نے کہا ہم ترجمہ ضرورت ہی نہیں پڑتی، ہم الفاظ کو دیکھ کے قرآن کو پڑھ سکتے ہیں، یہ تو بہت بڑی بات ہے. تو میں اپنی امی کو بھی امپریس کر رہی تھی، اور ڈیفینیٹلی میں خود بھی بہت زیادہ مجھے پراؤڈ نہیں، فیل کر رہی. اٹس اے میسو تھنگ کہ آپ قرآن کو کھولیں اور آیتیں پڑھیں، آپ کو پتہ چل رہا ہو کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں. ڈاکٹر ریحان بھی صحیح کہہ رہے ہیں کہ عمل obviously but you connect with Allah through his words, so the thing is connected, and then you just kind of improve in your love. That's a massive thing. Jazakallah for that. آپ کی بالکل بات سے مجھے اپنا، جب میں نے کورس ختم کیا تھا، یہ میں آج سے آپ کو 1999 کی بات بتا رہا ہوں، تو میرا جو پہلا رمضان آیا تو مجھے میرے دوست، اس وقت ظاہری بات ہے یہ انٹرنیٹ اور یہ باقی چیزیں تو نہیں تھیں، تو میرے دوست آئی سعودیہ سے، انہوں نے مجھے ایک جو پرانے ٹیپ ریکارڈر ہوتے تھے ان کی جو کیسٹس ہوتی تھیں، وہ مجھے ایک کیسٹ 30ویں پارے کی 30th پارے کی گفٹ کی، اور وہ قاری سدیس کی آواز میں تھی. اچھا، میں نے بھی کورس کمپلیٹ کیا تھا. میں نے وہ جب کیسٹ لگا کے میں نے سننا شروع کی، آپ یقین کریں کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا، کیونکہ مجھے سارا کچھ سمجھ میں آ رہا تھا، اور میں نے اس کو مطلب اپنے گھر میں کمرے کو بند کیا، اور بند کرنے کے بعد آپ یقین کریں کہ میں ایسے مطلب جیسے پھوٹ پھوٹ کے میں رویا ہوں. تو میری اس وقت والدہ حیات تھیں، تو انہوں نے مطلب میری سسٹر وغیرہ بھی، ابھی شادی بھی نہیں ہوئی تھی میری، تو اس ٹائم پہ انہوں نے کہا کہ کمرے میں کوئی نہ جائے اور بس بچے کو چھوڑ دو. تو میں آپ کو صرف وہ کیفیت بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جب قرآن کو آپ سمجھ کر پڑھنے کے قابل ہو جائیں گے تو اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے، اور آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے ڈائریکٹ بات چیت کر رہے ہیں اور آپ کے سامنے ہیں. اور جس طرح سے ابھی آپ لوگ تو ابھی اسٹارٹ ہے، اور جب آپ خود تصور میں لے کے آئیں کہ جب الحمدللہ پورا قرآن کے آپ اس سفر سے گزر جائیں گے، اور آپ ایون ابھی جیسے یہ سسٹر فخر النساء ماشاء اللہ حرم سے آئی ہیں، آپ سوچیں کہ جب وہاں پہ تلاوت ہو رہی ہو اور خانہ کعبہ کے سامنے آپ کو بالکل سمجھ میں آ رہا ہو، تو میں جب حج پہ گیا تھا تو میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا تھا کہ میری اپنی کیا کیفیت تھی، کہ بالکل ایسا لگتا تھا کہ جیسے بس اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے وہ کمیونیکیشن چل رہی ہے. تو آپ تمام لوگ یقیناً اللہ تعالیٰ نے چاہا ان تمام کیفیات سے گزریں گے. ایسا ہی اور فیل ہوتا ہے. میرے ذہن میں بس ایک میں وہ نے پرانا واقعہ یاد آ گیا، تو میں نے کہا میں شیئر کر دوں. میں بھی کرنا چاہ رہی تھی شیئر کہ جی بولے بات ہاں، کریں. تو 79 میں نے میٹرک کیا تھا، تو تب ہم نے یہ قرآن پاک ترجمے سے پڑھا تھا سارا، اور اس وقت جب پڑھتے تھے تو بہت ہی کیفیات ہوتی تھیں، آنسو بہتے تھے اور سارا کچھ اس طرح سے. اس کے بعد پھر مجھے کافی یاد رہا، اور یاد بھی ہے، ابھی بھی ہے. پڑھتے تھے تو وہ پڑھتی ہوں تو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ یہاں کیا ذکر ہو رہا ہے. تو پھر میری بڑی خواہش تھی کہ میں اس کو دہراؤں، کئی دفعہ شروع کیا، بیچ میں رہ جاتا تھا. تو پھر حج پہ بھی میں نے اپنے لیے دعا کی کہ اللہ پاک مجھے قرآن پاک کے ساتھ جوڑ دے. تو وہ ایسا اللہ پاک نے وسیلہ بنایا کہ سلمان بھائی کے ذریعے کہ اب میری بہت زیادہ عربین ہو رہی ہے، اور الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں بہت زیادہ. ہاں جی، نہیں، یہ حج کا ہی تحفہ ہے کہ ہم جی سلمان سے اللہ کے گھر میں ہم گئے تھے، اور پھر بالکل ہمارا ایک خاندان اور فیملی بن گئی. اور میں فیملی ایک بن اور گئی. بات، آپ اور سلمان اور معروف اور میں شاید ہم حج کے ساتھی ہیں، شاید اور بھی کوئی ہو، اور میں بہت زیادہ آپس میں محبت الفت فیل ہوتی ہے. کہ اللہ نے اپنی رحمت کی ہے، کرم کیا ہے، اور اس سال پھر اللہ نے مجھے حج کا موقع دیا ہے. آپ کو سلمان بھائی، آپ کا بھی وقت بہت شکریہ کہ آپ جو ہے نا سر کو انوائٹ کرتے ہیں، اور آپ کی وجہ سے ہمیں بھی ملاقات کا موقع مل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے وقت میں برکت دے. علی بھائی، آپ بہت کا بھی زیادہ بہت اللہ پاک شکریہ. جزائے خیر دے سلمان بھائی کو، اللہ بہت تعالیٰ زیادہ. آپ کو بھی صحت وقت میں سلمان برکت بیٹے دے. نے جو محنت کی ہے نا اس کی بھی مبارک دیں انہیں. ہاں جی، بہت بالکل زیادہ ماشاءاللہ بالکل. کر مبارک ہو، رہے اور ہیں. ماشاءاللہ اتنا آگے کہیں تک لے رات آئے ہیں کو آپ. ہم آنکھیں کھولیں. جو ہے نا کلاس مس کر دیتے ہیں. سلمان بھائی عمل ماشاءاللہ کرنے کی ماشاءاللہ، اللہ توفیق تعالیٰ دے. نظر بد سے بچائے. سلمان بھائی کی کمٹمنٹ بڑی زبردست ہے. ہاں جی جی، السلام علیکم. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. میں فرحانہ بات کر رہی ہوں. میری طبیعت ٹھیک نہیں تھی تو میں اس لیے بولی نہیں بیچ میں. تو میں نے یہ کہنا تھا کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سلمان بھائی کے جو ہمارے ساتھ
انہوں نے ہمیں اس قرآن کی طرف لے کر آئے ہیں، وہ ہمارے لیے بہت بڑا جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ ان کو اجر دے گا اس چیز کا. کیونکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ جیسے وہ کہتے تھے نا کہ تم ایک مجھے پڑھی لکھی عورت دے دو، میں تمہیں ایک پڑھی لکھی قوم دے دوں گا. جی تو اسی طرح سے قرآن جو ہے نا اس کو سمجھ کے پڑھنا بہت ہمارے لیے ضروری ہے، کیونکہ ہم نے یہ قرآن اپنے بچوں کو ٹرانسفر کرنا آگے. ہمیں ہی جب نہیں پتا ہوگا تو ہم اپنے بچوں کو کیا دیں گے؟ ہم سب جہنم میں جائیں گے. تو اس لیے میرا تو بہت زیادہ لگاؤ اللہ نے قرآن پاک سے، کیونکہ میں نے پہلے بھی شروع کیا ہوا تھا، اب پھر میں نے اس کو شروع کیا. تو مجھے یہ بڑا اچھا لگا سلمان بھائی کا کہ قرآن آپ نے اگر 5-6 دفعہ بھی ریپیٹ کیا ہوگا نا، پڑھا ہوگا آپ نے، آپ جب بیٹھتے ہیں تو آپ کا ٹوٹا پھوٹا بھی قرآن پاک جو ہے نا وہ جو لفظ ہیں وہ سمجھ آ جاتے ہیں، آپ کے ٹھیک ہو جاتے ہیں اور آپ سنانے کے قابل ہو جاتے ہیں. تو اس میں سمجھتی ہوں کہ سلمان بھائی کا بہت بڑا ہاتھ. اللہ تعالیٰ سلمان بھائی کو زندگی صحت بہت دے. بہت اور میں ایک آمین بات اور آمین. کہوں گی، آپ سب کو، کہ ہم نے قرآن کو کتاب بند کر کے غلافوں میں ڈال کے اوپر رکھ دیا ہوا ہے الماریوں میں، جبکہ یہی قرآن پاک ہماری تمام غیر مسلم جو قوم ہے ان ساروں نے اس کو پڑھ لیا ہوا ہے اور وہ اس کو امپلیمنٹ کیے ہوئے ہیں. اور ان کی آنےسٹی دیکھیں کہ وہ یہ نہیں کہتے کہ یہ ولیم لاز ہے، انہوں نے کہا ہے عمر لاز. تو یہ بہت بڑی بات ہے ہماری کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری دنیا جو ہے نا ان کو عمل کر رہی ہے اس کے اوپر، اور ایک ہم عمل نہیں کر رہے تو ہم مسلمان نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے ہم جو ہے نا وہ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. اور اب ہمیں جو ہے نا اس کو عمل کرنا ہے، اس کو سننا ہے. اور میں کہتی ہوں کہ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ جی ہم قرآن پڑھیں گے، کچھ لوگ میں نے ایسے دیکھے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں ہم سنیں گے تو ہمیں عمل کرنا پڑے گا. میں نے کہا اگر آپ سنیں گے نہیں تو عمل کیا کریں گے؟ آپ عمل کر کے تو دیکھیں، مشکل ہی نہیں ہے عمل کرنا، کیا مشکل ہے؟ تو یہ بہت بڑی بات ہے سلمان بھائی کی. مجھے ایک اتنا افسوس ہوا، ایک قاری صاحب نے قرآن حفظ کیا ہوا تھا، وہ میری ملاقات ہوئی، میں نے کہا جی قاری صاحب آپ کو، وہ کہنے لگے میرے مالی حالات بہت خراب ہے. تو میں نے ان کو ایک آیت پڑھی، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، یہ میں نے ان کو کہا یہ آپ پڑھا کریں رزق کے لیے، اللہ تعالیٰ نے بتایا. میں نے کہا آپ نے قرآن حفظ کیا، مجھے اس کا ترجمہ بتائیں. وہ نہیں مجھے بتا سکے ترجمہ. تو میں نے کہا قاری صاحب یہ دیکھیں اس قرآن کا کیا فائدہ کہ آپ نے قرآن حفظ کیا ہے اور آپ کو پتہ ہی نہیں اللہ کہہ کیا رہا ہے آپ کو. تو آپ جو ہے نا وہ مجبور ہوئے میں اپنے رزق کے لیے. تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہم لوگوں کو بچے کہتے ہیں جی قرآن حفظ کر لیا، اور آپ قرآن حفظ کرنا بہت اچھی بات ہے، لیکن بچوں کو ترجمہ آپ سب لوگ گھر میں جتنے آپ کے بچے ہیں سب کو قرآن کے ساتھ لگائیں. اور یہ جو قرآن کی کلاس ہے اس کے ساتھ اسپیشلی جو ہے نا جو بچے، کیونکہ میں نے ایک بات نوٹ کی ہے کہ آپ جب چھوٹے بچوں کو قرآن کی طرف لگا لیتے ہیں تو بچے لگ جاتے ہیں، جب آپ بڑے ہو جاتے ہیں پھر بچے نہیں لگتے اور پھر آپ کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو اس باقی لیے دیکھیے، آپ سب سے پھر ریکویسٹ ہے کہ اللہ ان آپ توفیق دے ان کو اور ہدایت دے تو پھر تبھی باقی میں بات آپ ہوگی. میرا تمام لوگوں کو بھی اس وقت یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگ سب لوگ جو ہیں وہ مبارکباد کے مستحق ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کی جس مطلب محبت سے آپ لوگوں نے اس کلاس کو اٹینڈ کیا ہے، تو ظاہری بات ہے کہ آپ لوگ موجود ہیں تو میں یہ کلاس لینے کے قابل ہوا. اگر آپ لوگ نہ ہوتے تو یقیناً میرے لیے بھی بہت مشکل ہو جاتا. اور اس حوالے سے خاص طور پہ جیسے میری 2 بہنوں نے، ایک سسٹر عابدہ نے اور ایک عزیز فاطمہ نے ابھی آگے جو نئی کلاسز کو شروع کیا ہے، تو یہ آپ دیکھیں کہ ایک چراغ سے چراغ جلنے کا جو سلسلہ ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اور آپ تمام لوگوں کو، باقی بھی جو ہمارے ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں، میں ان کو بھی یہی دعوت دوں گا کہ اب تو آپ لوگوں کے لیے کام بھی بہت آسان ہو چکا ہے کہ آپ نے صرف ایک ویڈیو جو ہے وہ لوگوں کو صرف فارورڈ کرنی ہے اور اس کے بعد کوئی ٹائم نکال کے تھوڑا سا آپ نے ان کو سننا ہے. تو اس طریقے سے انشاءاللہ ایک ٹائم آئے گا کہ یہ پیغام جو ہے وہ واقعی سب لوگوں تک پہنچ جائے گا. تو میرے خیال میں ٹائم زیادہ ہو رہا ہے، اب ہم اپنی آگے کلاس کو لے کر چلتے ہیں. اور آپ میں سے وہ لوگ جو ہمارے ساتھ نئے ہیں یا نئے شامل ہوئے ہیں، تو آپ لوگوں کو میں صرف یہ اس وقت فارمیٹ بتا دوں کہ اگر آپ لوگ خالی اس وقت ہمارے اس کورس کو سننے کا طریقہ بھی شروع کر لیں گے تو آپ لوگ جو ہے وہ اس کو پاپ اپ کر لیں گے. باقی میرے چینل کے اوپر آپ کو ایک آسان قرآن کورس کی پلے لسٹ ہے جو سورہ فاتحہ سے آپ کو مل جائے گی، وہاں سے آپ شروع کر سکتے ہیں. اور زوم کی پرانی کلاسز جو ہیں وہ بھی آپ کو یوٹیوب پہ مل جائیں گی. اس کے علاوہ جو ہمارا یہاں پہ ہم محمد علی بلوچ صاحب جو آسان گرامر کورس کروا رہے ہیں، تو وہ بھی آپ کو ایک پلے لسٹ بنا دی ہے، تو وہاں پہ آپ کو گرامر جو ہے آپ اس سے بھی واقفیت حاصل کر سکتے ہیں. تو یہ ہے کہ جسٹ آپ لوگوں کو میں یہی دعوت دوں گا کہ آپ ہمارے ساتھ جو ہے وہ خالی اس کلاس کے اندر شمولیت رکھیں. لیکن سب سے پہلے تو میں ریحانی بیٹے کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ جو آپ نے جو بھی بتایا نا جاتی سیریز ہے، یہ میں بھی پڑھ رہی ہوں. اللہ جواب ماشاء اللہ کون سی بات ہے جو ان کی بات کو ہم دوسری باتوں سے الگ نہ کر سکیں. ایسی خوبصورت تحریر جیسے موتی پروئے میں ہے اور ایک تسبیح کے دانوں کی طرح وہ اکٹھے ہوتے جاتے ہیں اور اینڈ میں ایک تسبیح بن جاتی ہے جس پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے. تو ریحانی بیٹے کی باتیں کون سی ہیں جو ہم یاد نہ رکھیں یا ہم عمل نہ کریں؟ بہت خوبصورت ان کی باتیں ہیں اور قابل عمل ہیں. یہ ہمارے لیے ایک وجود ایسا ہے جو اندھیرے میں ایک چراغ روشن ہو رہا ہے، تو ہمیں ان سے فائدہ لینا چاہیے سب کو، مجھے بھی. سب سے پہلے تو مجھے کو ہر کوئی اپنا اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے. اور اللہ پاک ان کو جزائے خیر دے، اللہ پاک ان کی زندگی لمبی کرے اور صحت دے، ایمان اور عطا فرمائے. ایمان بہت مضبوط ہے ان کا، اللہ اس میں اور کرے، زیادہ کرے.
और दुआ हम सब यही करते हैं कि अल्लाह इनको लंबी उम्र दे और सेहत वाली दे, इनके घर में अल्लाह पाक अपनी रहमतें रखे, अपना करम रखे, अपना फजल रखे। और अल्लाह पाक का हम शुक्र अदा करते हैं कि हमें ऐसी शख्सियत से अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगी में दाखिल हुए हैं, जिससे हमारी ज़िंदगी भी बन सकती है, और जो खुदा ना खास्ता अमल ना करने से हम बहुत घाटे का सौदा कर रहे हैं। तो रिहानी बेटे आपको बहुत मुबारक बेटे, हर एक की आपकी तारीफ है माशाल्लाह, और हर कोई जो एक बार पढ़ लेता है आपकी तहरीर, वो और की चाहत करता है। तो अल्लाह पाक हमें अमल की भी तौफीक अता फरमाए। वैसे तो अल्लाह ताला मतलब आपकी दुआओं को कबूल जी फरमाए, आपके हक में भी, मेरे हक में भी, और मुझे और आप सबको अमल करने की तौफीक दे। बहुत इनायत आपकी जी दुआएं बेटे, हमारे लिए आमीन सब। आमीन सुमा जी बेटे, मेरी दुआएं आमीन तो आमीन। आपके लिए मखसूस है मेरी जान, आपके लिए, मीना जी के लिए, यूसुफ के लिए। तो अल्लाह पाक आप सबको खैर से रखे आने के लिए। और हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं जी जी करें बात। अस्सलाम वालेकुम, मैं मिसेस बाबर नैयर बात कर रही हूँ। तो बहुत अच्छा लगा सुन के, मैंने फर्स्ट टाइम सुना है, और बहुत प्यारी बातें हैं सारी। अल्लाह पाक हमें इन पे सब पे अमल करने की तौफीक दे, और इनकी तहरीरें भी इंशाअल्लाह ताला मैं पढ़ूंगी, देखूंगी, और बहुत अच्छा लगा। और अल्लाह पाक आपको बहुत ज्यादा जज़ाए खैर दे। बहुत बहुत शुक्रिया। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मैंने इनका पहली दफ़ा सुना है, और दिल में खूब जाने वाली बातें थी। मैंने ऑन की ये जमात, और मैं सुनती ही चली गई, बगैर किसी सांस रोके चली गई। मैंने फर्स्ट टाइम इनका सुना है। अल्लाह इनको लंबी ज़िंदगी दे, सेहत वाली ज़िंदगी दे, इनके रब्बे ज़िदनी इल्मा, के इल्म में और मैं इज़ाफ़ा। डॉक्टर साहब के हवाले से एक जुमला ज़रूर बोलूँगा कि जब मेरा लाइफ में इनके साथ पहली दफ़ा इंटरेक्शन हुआ था, मेरा इनकी किताब जब ज़िंदगी शुरू होगी वो पढ़ी थी, तो वो मैंने जब पढ़ना शुरू की तो वो मैं ऐसे उसके अंदर खो गया कि आप ये मैंने एक ही निशिस्त के अंदर पूरी की पूरी किताब जो है वो पढ़ डाली। मतलब मैंने सुबह से पढ़ना शुरू किया और मैंने रात तक उसको एक ही निशिस्त के अंदर जो है मैंने उसको खत्म किया कि मैं उसको छोड़ नहीं सकता था उस किताब को। मैं तो बहुत सुनती चली, खूबसूरत। मुझे लगा मेरा सांस, माशाल्लाह लेकिन माशाल्लाह। किताब नहीं पढ़ी, अब मैं पढ़ूँगी इंशाल्लाह ज़िंदगी आपको भर। अच्छा ये अच्छा चैनल पे सलमान भाई, जी प्लीज़। ये ना इनकी इस बुक की ना ऑडियो भी है, तो जी हाँ। मैंने इनकी ऑडियो सुनी थी। मुझे भी मेरा सफर भी यहीं से शुरू हुआ है, जब जिंदगी शुरू होगी। बल्कि हम लोग जुमा पढ़ने जाते हैं, वहां पे उन्होंने ना यानी मैदान हशर का मंजर के हवाले से उन्होंने ये बुक रिकमेंड की थी कि आप लोग ये बुक पढ़ें। तो जब लास्ट टाइम जब सूरह बकरा का एंड हुआ था, जब अबू याह्या साहब आए थे, तो मेरा इनसे कोई ऐसा तारुफ नहीं था। तो जब वो इधर भी बात सुनी, मुलाकात हुई उनसे, फिर जो है जुमे के खुतबे में भी उन्होंने रिकमेंड की बुक, तो तब मैंने ना उनकी ऑडियो बुक सुनी थी। तो अगर कोई सुनना चाहे तो जरूर जो है ना, पढ़े ना अभी तो सुने जरूर उस बुक को। अगर आप कहेंगे तो मैं जो है ना उसका लिंक भी शेयर कर दूंगी। जी, मैं भी इंशाल्लाह ग्रुप और में बेटे, इनका और लिंक देना है। इनके छोटे-छोटे कोर्सेज़ होते हैं, बड़े खूबसूरत और बड़े इल्मी होते हैं। वो आप बेटे जॉइन करें। हाँ। अली भाई ने अ, अभी एक चैट बॉक्स में एक मैसेज किया है, आप वहाँ से वो लिंक जो है वो कॉपी कर सकते हैं और उसमें वो तमाम आपको डिटेल्स जो हैं वो मिल जाएँगी। बस अच्छा, आपने ये लिंक पे जाना है। कोर्सेज की और डिटेल्स भी जो है ना सलमान भाई भेजिएगा। जी मोहम्मद अली बिल्कुल, के पास हर आप जाएंगे, इस लिंक पे फॉर्म है, फॉर्म में लिंक के सारी डिटेल्स हैं। आप अपनी रजिस्ट्रेशन करवा दें, तो इंशाल्लाह जैसी बैचेस स्टार्ट होंगे आपको ऐड कर दिया जाएगा। मुझे जरूर जरूर, असली थैंक पता यू। नहीं था इनके बारे में इतना, तो मैंने वो नेट पे सर्च किया, फिर वहां से थोड़ी इन्फॉर्मेशन ली, तो पता चला इंशाल्लाह ताला इनकी अब पढ़ूंगी ज़रूर और करें सुनूंगी बेटे, भी। मेरा तो तजुर्बा है ना, और मोहम्मद अली बेटे का भी बहुत तजुर्बा है इसमें। सारे माशाल्लाह माशा इन कोर्सेज़ जो है ना यही करवाते हैं। यानी अच्छा इनकी अच्छा, मतलब एडिटिंग या सही जो भी एडिट करना सही है, है। किसी ने ऐड करना है, ये सारा अच्छा कुछ अच्छा, यही करते हैं। सही है। ऑल मुझे राइट नहीं जी, था आप ना इन पता, मैंने फिर आप इनसे भी यूट्यूब पे जाके जाके करवा सर्च सकती हैं। करके ना, तो फिर गूगल से सर्च करके थोड़ा जाना है इनके बारे हाँ में। जी। मैं बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह ताला आपको भी अपने फजल और रहमत से नवाज़े। बहुत इनायत। सर आपका बहुत-बहुत शुक्रिया आने का। हम लोग इतने अपने बाकी सेशन को कंटिन्यू करते हैं और हमें बहुत अच्छा लगा और आपने हमारी इज़्ज़त अफ़ज़ाई की और आपने आके हमें बहुत मतलब आपकी बातें सुन के हमें मोटिवेशन होती है। आपकी तो ज़ाहिर-सी जी, बात है बहुत कितना ज़्यादा। पुराना आपके साथ ताल्लुक है कि आपसे तो हमारा बस दिल करता है कि जितना भी आपसे हम बैठकर जो है वो इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हाँ, हो तो वो करें। थैंक यू वेरी सही मच सर, बात बहुत है। शुक्रिया। बहुत ठीक शुक्रिया ठीक जी। है ठीक। कुरान मजीद की क्लास में आना मेरे लिए बड़े एजाज़ की बात है। अल्लाह ताला आप सबसे राज़ी रहे। अपना ख्याल रखिएगा जी। अल्लाह हाफ़िज़। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम आप वालेकुम। अल्लाह जज़ाकमुल्लाह। अल्लाह हाफिज, शुक्रिया शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़ बेटे जी, अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।